अस्सलाम वालेकुम जी। तो दोस्तों कैसे हैं, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो आज हमारे पास ये एक 5 टन का आउटडोर है डक टाइप। ये आप देख सकते हैं, हम आए हैं इसको चेक करने के लिए। मैं भी आपको चेक करवा देता हूँ। ये फ़ैन हमारा वर्किंग है, कंप्रेसर भी हमारा चल रहा है। एम्पेयर मीटर डाल के मैं चेक करवा देता हूँ। ये इसकी सेक्शन नहीं है, गैस इसमें बिल्कुल नहीं है। ये आप देख सकते हैं, गेज मैंने लगाई हुई है, ठीक है। तो ये इधर देख रहे हैं पूरा ऑयल वगैरह आया हुआ है, ये डिस्चार्ज के पाइप के ऊपर, ठीक है। इधर भी थोड़ा सा आया हुआ है। तो ये हमारा पाइप जो है किधर से लीक है, उसकी वजह से जो है ना कूलिंग नहीं हो रही, गैस हमारी सारी निकल गई है। तो मैं चेक करवाऊंगा आज आपको कैसे आपने इसको रिपेयर करना है। लीक हम इसका फाइंड करते हैं, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ किधर इसका लीक है। तो वेल्डिंग करके कैसे आपने इसमें गैस डालनी है, मैं एम्पेयर भी चेक करवा देता हूँ अभी आपको, ठीक है। ये हमारा एम्पेयर मीटर है। अभी ये हमारा कंप्रेसर जो है खाली चल रहा है बिल्कुल, ठीक है। तो ये देखें एम्पेयर इसके जो है ना 4 एम्पेयर हैं, ये 4 एम्पेयर ले रहा है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं। तो जैसे जैसे इसमें गैस डालेंगे इसके एम्पेयर बढ़ते जाएंगे। तो सबसे पहले जो है हम इसकी लीक ढूंढ लेते हैं, लीक किधर है, ठीक है। इसको बंद करते हैं, बंद करके तो फिर जो है ना इसमें थोड़ा सा प्रेशर दे के तो लीक हम देखते हैं किधर है। तो जी हमने थोड़ा सा प्रेशर इसको दे दिया है। अभी हम इसका लीक जो है ढूंढेंगे, ठीक है। ये पाइप में पूरा ऑयल आया हुआ है, आप देख सकते हैं। ये ऊपर भी जो है कैपरी पे इधर भी ऑयल है। ये पाइप भी देखें आप, इस पर भी ऑयल आया हुआ है, ठीक है। इधर भी है। ये सारे टाँके मैं आपको चेक करवा देता हूँ कि कैसे आपने चेक करना है। अभी तो ये देखें नीचे से पूरा ऑयल है, लगता तो यही है, लेकिन इसको भी चेक करेंगे तो ऊपर भी सारा चेक करेंगे। तो चेक करके तो मैं आपको दिखाता हूँ कि लीक इसका किधर है। तो जी सबसे पहले ये जो नीचे वाला डिस्चार्ज का पाइप है हम इसको चेक कर लेते हैं। इसी तरह आपने झाग बना के ये देखें नीचे हाथ रख लेना है, थोड़ा थोड़ा सा करके आगे आपने इसको चेक करते जाना है। तो जिधर से भी लीक होएगा उधर से जो है ना बबलिंग शुरू हो जाएगी। ये देख रहे हैं इधर हमारी लीक अभी तक तो नहीं है। ये देखें, इसको भी पूरा झाग लगा के हमने ऊपर रख दिया है। इसी तरह आपने देखना है, ठीक है। ये देखें इधर भी हमारी लीक नहीं है, ठीक है। ये देखें पूरा सोप हमने लगा दिया इसके ऊपर। अभी ये पाइप है डिस्चार्ज का ऊपर जो कंप्रेसर से निकल रहा है, इसको हम चेक कर लेते हैं, इधर भी नहीं है। तो ये हमारी कैपरी है। ये कैपरी इसलिए यूज़ करते हैं आउटडोर में। ये हाई प्रेशर लो प्रेशर के जो वाल होते हैं, ये बहुत ही पुराना मॉडल है। पहले इसमें जो है ना वाल नहीं आते थे। तो ये 2 थर्मोस्टेटें उन्होंने लगाई हुई हैं, आप देख सकते हैं। ये इसको कंट्रोल करती थी हाई प्रेशर और लो प्रेशर के लिए, ठीक है। तो इसको भी हम चेक कर लेते हैं। अभी तो सब में लो प्रेशर हाई प्रेशर के वाल आ रहे हैं, ठीक है। इधर भी देखते हैं, हो सकता है ये आपस में टच हो के या कोई लीक हो। कैपरी भी हमारी सही है। ये वाल भी देख लेते हैं, ठीक है। इसी तरह आपने सारा चेक करना है, एक एक चीज़। जिधर जिधर ऑयल है सारे टाँके आपने देखने हैं। हो सकता है एक जगह पे माइनस, दूसरी जगह से भी थोड़ा लीक हो, इसीलिए सारे टाँके जो आपने चेक करने हैं जिधर जिधर ऑयल आया होगा, ठीक है। तो इधर भी हमारी नहीं है। इधर से है थोड़ी सी लीक, थोड़ा सोप लगा के दोबारा मैं चेक करवा देता हूँ आपको, ठीक है। ये आप देख सकते हैं इधर से बबलिंग निकल रही है, ये हमारी लीक है, ठीक है। तो इधर से ही जो है ना थोड़ा थोड़ा सा करके ऑयल निकल के ये नीचे पाइप जो है डिस्चार्ज का, ये पाइप जो है इसके ऊपर गिरता था। तो वही थोड़ा थोड़ा सा ऑयल जो आगे पीछे जाके सारा जो है ना पाइप गीला हो गया था। लीक हमारी जो असल है वो इधर ही है, ठीक है। तो फिर भी हम जब गैस डालेंगे एक दफ़ा पूरी गैस डाल के तो फिर भी हम चेक करेंगे सारा, ठीक है। तो अभी करना क्या, आपने सबसे पहले जो है आपने गैस निकाल देनी है जो गेज के अंदर है, ठीक है। तो ये हम गैस निकाल देंगे। उसके बाद ये जो हमारा ड्रायर फ़िल्टर लगा हुआ है, ठीक है, इसको हम खोल लेंगे एक साइड से, ठीक है। खोल के तो फिर हम वेल्डिंग करेंगे। तो इसको मैं खोल लेता हूँ, खोल के आपको चेक करवा देता हूँ, फिर हम वेल्डिंग करते हैं। तो जी ये ड्रायर फ़िल्टर जो है हमने एक साइड से इसको खोल लिया है, आप देख रहे हैं। खोल के इसी तरह आपने लैदा कर लेना है,
کیونکہ جب اس میں ہم گیس ڈالیں گے یہ دونوں طرف سے گیس جب نکلے گی جو ایئر وغیرہ اے سی کے اندر ہے تو اس کے بعد اس کو پنچ کر کے تو ہم اس میں گیس ڈالیں گے. تو یہ ہماری جو کیپری جو لیک تھی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں وہ بھی میں نے کاٹ دی ہے ادھر سے. ٹھیک ہے, کیونکہ ہماری یہ تھرموسٹیٹ جو بنائی ہوئی ہے لو پریشر کی ہائی پریشر کی یہ آلریڈی ڈسکنیکٹ ہے. ٹھیک ہے, یہ بہت پرانا ماڈل ہے. یہ آلریڈی یہ دیکھیں اس کے ساتھ وائر کوئی نہیں ہے. تو اس کی جو کیپری ہے میں نے علیحدہ کر دی ہے. تو ادھر سے ہم اس کو ویلڈنگ کریں گے. ویلڈنگ کر کے تو میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ کیسے آپ نے اس میں گیس ڈالنی ہے. تو لیک ہماری ادھر ہی تھی, اس کو میں نے کاٹ کے علیحدہ کر لیا ہے. ٹھیک ہے, تو ابھی چلتے ہیں ویلڈنگ کرتے ہیں. ویلڈنگ کر کے تو پھر گیس کا میں آپ کو دکھاتا ہوں. تو جی آپ دیکھ سکتے ہیں ویلڈنگ میں نے کر دیا ہے. اس کو جدھر سے یہ لیک تھا یہ کاٹ کے آپ دیکھ سکتے ہیں اس کو میں نے ویلڈنگ اچھی طریقے سے کر دی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ گیج لائن بھی ہم نے لگا دی ہے. تو اس کی جو گیس ہے یہ ہلکی سی ہم اوپن کریں گے. تو جدھر سے وہ ڈرائر فلٹر ہے دونوں سائڈوں سے ہم ہوا نکالیں گے. اگر آپ کے پاس ویکم ہے تو آپ ویکم بھی اس کو اچھے طریقے سے کر کے تو اپنا کام کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ہم یہ گیس جو ہے یہ دیکھیں تھوڑی سی کھولیں گے. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں یہ آپ نے پریشر رکھنا ہے تقریباً 40-50 پہ. اس کو ہلکا سا کھول دینا ہے. تو جیسے ہی کھولیں گے تو یہ دونوں سائڈ سے جو ہے نا ہوا نکلنی شروع ہو جائے گی. تو جیسے ہی یہ ایئر نکل جائے گی ٹھیک ہے تو پھر آپ نے اس کو بند کر دینا ہے. یہ دیکھ رہے ہیں اس کے اندر آئل ہے, یہ دیکھیں تھوڑا تھوڑا نکل رہا ہے. جو کمپریسر سے نکل کے تو پائپ لائن میں آ گیا. یہ خالی چلتا رہا ہے اس کی وجہ سے جو ہے نا یہ آ گیا ہے. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں ہوا ہماری نکل رہی ہے یہ گیس. ٹھیک ہے, اسی طرح سے آپ نے پنچ کرانا ہے دونوں سائڈ سے اچھی طرح سے. ایئر نکل جائے گی اس کے بعد جو آپ نے اس کو ٹائٹ کر دینا ہے. ٹھیک ہے, تو ابھی ہم اس کو لگا لیتے ہیں. ٹھیک ہے, لگا کے تو میں اس کو اچھے طریقے سے ٹائٹ کر کے تو تھوڑا سا ہم اس کو پریشر دیں گے. گیس ہم کھولیں گے. ٹھیک ہے, اس کو پانے کی مدد سے آپ نے اچھی طریقے سے ٹائٹ کر لینا ہے. اس کے بعد آپ نے گیس کھول دینی ہے. ٹھیک ہے, یہ ہماری گیس ہے. اس کو ہم کھول کے تھوڑا سا اس میں پریشر رکھیں گے. ٹھیک ہے, پریشر دے کے تو آپ نے چیک کر لینا ہے. اگر آپ کے پاس ویکم ہے پریشر دینے والا آپ اس سے بھی پریشر دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, ویکم بھی کر سکتے ہیں. تو میں اس پہ تھوڑا پریشر دے کے تو اس کی لیک وغیرہ ساری آپ کو چیک کرواتا ہوں. یہ 50 کے نیچے ہی ہے تھوڑا, تو ہم لیک وغیرہ دیکھ لیتے ہیں دوبارہ. تو جی دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں پریشر میں نے دے دیا ہے اس میں 150 تک. ٹھیک ہے, تو ابھی جو لیک وغیرہ جدھر سے ہم نے ویلڈنگ کیا ہے وہ سارا ہم چیک کر لیتے ہیں. یہ ہمارا دیکھیں جدھر سے ہم نے ویلڈنگ کیا تھا ٹھیک ہے یہ پورا صحیح ہے. آگے والی جو پن وال ہے وہ بھی ہم دیکھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ بھی صحیح ہے. جدھر جدھر سے آپ کو شک ہے یا ویلڈنگ ہے ٹھیک ہے یہ پورا آپ نے اچھے طریقے سے چیک کر لینا ہے. ٹھیک ہے, نیچے سے بھی میں چیک کروا دیتا ہوں ادھر سے بھی. ٹھیک ہے, کیونکہ پریشر ہمارا 150 ہے تو ہم سارا چیک کر لیں گے ایک دفعہ سارا جو ہے نا لگا کے, کیونکہ اتنا تیز پریشر ہے معلوم پڑ جائے گا آپ کو کدھر سے کوئی لیک تو نہیں ہے. تو وہ ڈرائر فلٹر بھی میں آپ کو چیک کروا دیتا ہوں جدھر سے ہم نے اس کو ایئر نکالا تھا. تو جی دوستو یہ ہمارا ڈرائر فلٹر ہے جو ہم نے اس کو کھول کے نٹ کو ادھر سے ایئر وغیرہ پوری کراس کی تھی. ٹھیک ہے, گیس نکالی تھی. یہ پیپوں کے اندر ایئر نہیں ہونی چاہیے, اگر ایئر ہوئے گی تو آپ کی کولنگ پراپر نہیں ہوئے گی. ٹھیک ہے, تو یہ بھی ہم چیک کر لیتے ہیں. یہ دیکھیں یہ بالکل صحیح ہے. ٹھیک ہے, سارے ہم ایک دفعہ دیکھ لیتے ہیں تو یہ سارا کچھ صحیح ہے. ٹھیک ہے, تو ابھی میں اس کو آن کرتا ہوں. آن کر کے تو آپ کو چیک کروا دیتا ہوں. تو جی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اے سی کو میں نے سٹارٹ کر دیا ہے. یہ گیس ہماری آہستہ آہستہ نیچے آنی شروع ہو گئی ہے. ٹھیک ہے, اس میں آپ نے گیس ڈالتے رہنا ہے جدھر تک آپ کی سیکشن بالکل صحیح آ جائے گی کہ تقریباً 65-70-75 تک جو ہے نا رہتی ہے. تو یہ ہمارا امپیر میٹر ہے وہ بھی میں آپ کو ڈال کے چیک کروا دیتا ہوں. ٹھیک ہے, یہ آپ دیکھ رہے ہیں امپیر ہمارے 5 ہیں. تو جیسے جیسے ہم اس میں گیس ڈالتے جائیں گے امپیر ہمارے بڑھتے جائیں گے. ٹھیک ہے, تو سسٹم ہمارا سٹارٹ ہو گیا ہے. یہ گیس میں دکھا دیتا ہوں. یہ لو پریشر جو ہے یہ ابھی نیچے تقریباً 25 تک ہے. تو اس کی گیس کھول لیتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں ایسا ایسا آپ نے گیس ڈالتے جانا ہے. جیسے جیسے گیس ڈالتے جائیں گے آپ کا یہ کنڈینسر وغیرہ گرم ہونا شروع ہو جائے گا. ٹھیک ہے, ڈسچارج کا پائپ بھی گرم ہونا شروع ہو جائے گا. یہ ہمارا سیکشن کا پائپ ہے, یہ ریٹرن آنے میں تھوڑا ٹائم لگے گا. تو گیس اس میں 65-70 تک کر کے تو پھر آپ کو چیک کروں.
تو جی دوستو گیس ہماری چارج ہو گئی ہے, میں آپ کو چیک کروا دیتا ہوں. ٹھیک ہے, یہ دیکھ سکتے ہیں یہ ہمارا پریشر جو گیس کا ہے یہ تقریباً 70 پہ چارج ہو گئی ہے. سیکشن ہماری آ گئی ہے, بالکل پائپ ٹھنڈا ہو گیا ہے. صحیح ہے. امپیر وغیرہ بھی میں اس کے آپ کو چیک کروا دیتا ہوں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں 8.2 8.1 تقریباً 8 امپیر ہیں. یہ 3 فیز کمپریسر ہے ہمارا. ٹھیک ہے, تو اسی طرح آپ بھی اپنا کام کر کے اچھے بھلے پیسے کما سکتے ہیں. 400-450 تک جو ہے نا درہم آپ لے سکتے ہیں. تو نیکسٹ ویڈیو کے لیے دعاؤں میں یاد رکھنا. اللہ حافظ.